أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. آج ہم سورہ مومن شروع کریں گے. اس سورت کے اندر فرعون کی قوم کے ایک مومن کا تذکرہ ہے، اس لیے اس سورت کو سورہ مومن کہا جاتا ہے. اسی طرح اس سورت کا ایک نام سورہ غافر بھی ہے. غافر یہ اس کی دوسری آیت کے اندر اللہ کی صفت غافر الذنب کا ذکر ہے، اسی وجہ سے اس کو سورہ غافر بھی کہا جاتا ہے. حامیم. حامیم یہ حروف مقطعات میں سے ہے اور اس کا معنی اللہ اور اس کے رسول ہی جانتے ہیں. یہ سورت اور اس سے آگے آنے والی یہ سات سورتیں ہیں کل، جن کی ابتدا حامیم سے ہے. بھائی حروف مقطعات حامیم سے ان کی ابتدا ہے اور اسی حامیم کی جمع حوامیم، تو ان کو حوامیم کہا جاتا ہے. ان سورتوں کو یہ سات سورتیں ہیں جن کی ابتدا حامیم سے ہوتی ہے اور ان سورتوں کو حوامیم کہا جاتا ہے. حوامیم اور یہ سورتیں، یہ جو حوامیم ہیں، اپنے بے انتہا حسن بلاغت اور بے انتہا ادبی حسن کی وجہ سے ان حوامیم کو عروس القرآن کہا جاتا ہے. عروس القرآن یعنی قرآن کی دلہن. بھائی قرآن کی دلہن کہا جاتا ہے ان سورتوں کو. حامیم. تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم. یہ کتاب نازل کی جا رہی ہے اللہ کی طرف سے جو زبردست ہے، جاننے والا ہے. غافر الذنب، گناہوں کو معاف کرنے والا ہے. وقابل التوب، توبہ قبول کرنے والا ہے. غافر کا معنی معاف کرنے والا، بخشنے والا. غافر الذنب، گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، گناہوں کو بخشنے والا ہے. وقابل التوب، توبہ قبول کرنے والا. شدید العقاب، سخت سزا والا. ذی الطول، قدرت والا. ذی الطول کا کیا معنی؟ قدرت والا. لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. الیہ المصیر، اسی کی طرف لوٹنا ہے. ما یجادل فی آیات اللہ الا الذین کفروا. ما یجادل، جھگڑا نہیں کرتے. جادل یجادل کے معنی جھگڑا کرنے کے. ما یجادل، جھگڑا نہیں کرتے. فی آیات اللہ، اللہ کی آیتوں میں. الا الذین کفروا، مگر وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. فلا یغررک، پس دھوکے میں نہ ڈالے آپ کو. تقلبہم فی البلاد، تقلب کا معنی ہے الٹنا پلٹنا. تقلبہم فی البلاد، ان کا شہروں میں الٹنا پلٹنا، یعنی ان کا شہروں میں چلنا پھرنا. کیا مراد ہے؟ شہروں میں چلنا پھرنا. فلا یغرور کا تقلبہم فی البلاد، پس آپ کو دھوکے میں نہ ڈالے ان کا شہروں میں چلنا پھرنا. یعنی اللہ فرما رہے ہیں
کہ یہ جو کفار ہیں یہ جو ہماری آیتوں میں جھگڑا کرتے ہیں ناحق صرف اپنی ضد اور تعصب کی وجہ سے اور انکار کرتے ہیں، یہ جو شہروں میں چلتے پھرتے ہیں، تجارتیں کرتے ہیں اور خوشحالی کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں، اس یہ چیز یہ بات تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے کہ ان پر اللہ کی گرفت کیوں نہیں آتی، یہ کس طرح خوشحالی سے رہ رہے ہیں اور تجارتیں کر رہے ہیں، سفر ادھر ادھر شہروں میں کر رہے ہیں، کیونکہ ہم خود ان کو مہلت دے رہے ہیں، کیونکہ بالآخر انہوں نے ہمارے پاس ہی لوٹ کر آنا ہے، ہم خود ان کو مہلت دیتے ہیں اور پھر جس وقت ہماری گرفت آئے گی تو اس وقت ان کو بچانے والا کوئی نہ ہوگا۔ ما یجادل فی آیات اللہ الا الذین کفروا، جھگڑا نہیں کرتے اللہ کی آیتوں میں مگر وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، فلا یغررک تقلبہم فی البلاد، پس دھوکے میں نہ ڈالے آپ کو ان کا چلنا پھرنا شہروں میں، غر یغر کے معنی دھوکا دینے کے ہوتے ہیں بھائی، فلا یغرر کا پس آپ کو دھوکے میں نہ ڈالے، تقلبہم ان کا چلنا پھرنا فی البلاد شہروں میں۔ اچھا بھائی، ما یجادل فی آیات اللہ، نہیں جھگڑا کرتے اللہ کی آیتوں میں مگر وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، یہ تو ما اور اللہ کے ساتھ ترجمہ کیا بھائی، با محاورہ ترجمہ کس طرح کریں گے؟ ہاں وہی لوگ اللہ کی آیتوں میں جھگڑا کرتے ہیں جنہوں نے کفر کیا۔ کذبت قبلہم قوم نوح والاحزاب، جھٹلایا ان سے پہلے قوم نوح نے، والاحزاب اور دوسرے گروہوں نے، احزاب جمع ہے حزب کی، گروہ کو کہتے ہیں جماعت کو، جھٹلایا ان سے پہلے قوم نوح نے، والاحزاب اور دوسرے گروہوں نے، من بعدہم ان کے بعد، وہمت کل امت برسولہم لیأخذوہ، ہمہ کے معنی ہوتے ہیں ارادہ کرنے کے، وہمت اور ارادہ کیا، کل امت ہر امت نے، برسولہم اپنے رسول کا، ہر امت نے ارادہ کیا اپنے رسول کا، لیأخذوہ تاکہ اس کو پکڑ لیں بھائی، یعنی ہر امت نے اپنے رسول کو پکڑنے گرفتار کرنے کا ارادہ کیا، وجادلوا بالباطل اور جھگڑا کیا انہوں نے باطل طور پر، باطل انہوں نے کیا کیا، باطل جھگڑا کیا انہوں نے، لیدحضوا به الحق، ادحض یدحض کے معنی ہوتے ہیں دھکیلنے کے، باطل کرنے کے، لیدحضوا تاکہ وہ باطل کر دیں، مٹا دیں، بہی کی ہا ضمیر باطل کو راجے، تاکہ وہ مٹا دیں اس باطل کے ذریعے، الحق کا حق کو، وہمت کل امت برسولہم لیأخذوہ اور ارادہ کیا ہر امت نے اپنے رسول کو گرفتار کرنے کا، وجادلوا بالباطل اور جھگڑا کیا انہوں نے ناحق، بالباطل کا کیا ترجمہ کر لیں، ناحق، وجادلوا بالباطل اور انہوں نے ناحق جھگڑا کیا، لیدحضوا به الحق تاکہ وہ مٹا دیں، تاکہ وہ باطل کر دیں اس ناحق کے ذریعے حق کو، تاکہ اس ناحق کے ذریعے وہ حق کو مٹا دیں، باطل کر دیں، فأخذتهم تو میں نے ان کو پکڑ لیا، فأخذتهم تو میں نے ان کو پکڑ لیا، فکیف کان عقاب بس کیسی تھی میری سزا، عقاب سزا کو کہتے ہیں، فکیف کان عقاب بس کیسی تھی میری سزا، یہ میری کا ترجمہ کہاں سے آیا بھائی، شاباش، عقابی، یہ جو با کے نیچے کسرہ ہے یہ بتلا رہا ہے کہ یہاں یا متکلم محذوف ہے بھائی، فکیف کان عقابی
پس کیسی تھی میری سزا، یعنی پس میں نے ان کو کیسی سزا دی. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اور فَأَخَذْتُهُمْ، اس میں التفات ہے غیبت سے تکلم کی طرف. میں نے بتلایا تھا کلام کے تین طریقے ہیں بھائی، ایک متکلم والا، ایک خطاب والا اور ایک غیبت والا، تین بھائی. تو اس سے پہلے غیبت کے انداز میں کلام چل رہا تھا، ما یجادل فی آیات اللہ، اللہ کی آیتوں میں جھگڑا نہیں کرتے مگر وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. اور پھر یہاں تکلم کی طرح والا انداز اختیار کیا گیا، تو ایک انداز کو چھوڑ کر دوسرے انداز کی طرف یہ جو انتقال ہے، اس کو بلاغت کی اصطلاح میں کیا کہا جاتا ہے؟ التفات. فَأَخَذْتُهُمْ، پس میں نے ان کو پکڑ لیا. فَكَيْفَ كَانَ عِقَابٌ، پس کیسی تھی میری سزا. وَكَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ، اور اسی طرح ثابت ہوئی آپ کے پروردگار کی بات. وَكَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ، اور اسی طرح ثابت ہوئی آپ کے پروردگار کی بات. عَلَى الَّذِينَ، ان لوگوں پر، كَفَرُوا، جنہوں نے کفر کیا. اور اسی طرح آپ کے رب کی بات ثابت ہوئی ان لوگوں پر جنہوں نے کفر کیا. آپ کے رب کی کون سی بات ثابت ہوئی ان پر؟ آگے ذکر آ رہا ہے، انہم اصحاب النار، کہ وہ جہنم والے ہیں، کہ وہ جہنم والے ہیں. یعنی اللہ نے فرمایا تھا کہ یہ جہنمی ہیں، اور ایسا ہی ہوا، پروردگار کی بات ان پر ثابت ہوئی. وَكَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا، اور اسی طرح ثابت ہوئی آپ کے پروردگار کی بات ان لوگوں پر جنہوں نے کفر کیا، کہ انہم اصحاب النار، کہ وہ دوزخ والے ہیں. الَّذِينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ، الذین، وہ فرشتے، یحملون العرش، جو عرش اٹھائے ہوئے ہیں. ومن حولہ، اور وہ جو ان کے گرد ہیں، وہ جو عرش کے گرد ہیں. الذین یحملون العرش، وہ فرشتے جنہوں نے عرش اٹھا رکھا ہے. ومن حولہ، اور وہ فرشتے جو عرش کے گرد ہیں. یسبحون بحمد ربہم، وہ پاکی بیان کرتے ہیں اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ، یعنی پاکی بیان کرتے ہیں اور اللہ کی حمد کرتے ہیں. یسبحون بحمد ربہم، وہ پاکی بیان کرتے ہیں اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ. ویؤمنون بہ، اور اس پر ایمان لاتے ہیں، اور اس اپنے پروردگار پر ایمان لاتے ہیں، یقین رکھتے ہیں. وَيُؤْمِنُونَ بِهِ، اور وہ اس پر یقین رکھتے ہیں. وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا، اور وہ استغفار طلب کرتے ہیں، مغفرت طلب کرتے ہیں. لِلَّذِينَ آمَنُوا، ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے. وہ فرشتے جو عرش اٹھائے ہوئے ہیں، اور وہ فرشتے جو عرش کے ارد گرد ہیں، وہ اللہ کی تسبیح و حمد بیان کرتے ہیں، اور جو مومنین ہیں دنیا کے اندر، ان کے لیے وہ مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں بھائی. اور کیا دعا کرتے ہیں؟ اس کا آگے ذکر آ رہا ہے. ربنا، اے ربنا، اے ہمارے پروردگار. وسعت کل شیء رحمتا وعلما، اے ہمارے پروردگار. وسعت، آپ وسیع ہیں، کل شئین، ہر چیز پر. رحمتن، باعتبار رحمت کے. وعلمن، اور باعتبار علم کے. یعنی آپ کی رحمت اور آپ کا علم ہر چیز کو وسیع ہے، یعنی ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے، ہر چیز کا. ربنا وسعت کل شئین، اے ہمارے پروردگار، آپ احاطہ کیے ہوئے ہیں ہر چیز کا، باعتبار رحمت کے اور باعتبار علم کے. اور تو یہ رحمت اور علم، یہ تمیز ہے بھائی،
یہ کیا ہے؟ یہ تمیز ہیں، اور یہ تمیز محول عن الفاعل ہے. محول عن ال یعنی پھیری گئی ہے، اصل تو یہ فاعل کے درجے میں ہے، یوں کہیں یہ اصل میں فاعل تھی، پھر اس کو کیا بنا لیا گیا؟ تمیز بنا لیا گیا بھائی. تو یعنی آپ کی رحمت اور آپ کا علم ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے بھائی. ربنا وسعت کل شیء رحمۃ وعلما، اے ہمارے پروردگار، ہر چیز آپ کی رحمت اور علم ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے. فاغفر للذین تابوا، بس آپ مغفرت فرما دیجئے ان کے لیے تابوا جو جنہوں نے توبہ کی. واتبعوا سبیلک، اور پیروی کی آپ کے راستے کی. بس آپ مغفرت فرما دیجئے ان لوگوں کے لیے، یعنی ان مومنین کے لیے، تابوا جنہوں نے کیا کی؟ جنہوں نے توبہ کر لی. واتبعوا سبیلک، اور جنہوں نے توبہ کر لی ہے. واتبعوا سبیلک، اور چل پڑے ہیں آپ کے راستے پر. وقہم عذاب الجحیم، اور بچا لیجئے ان کو جہنم کے عذاب سے، اور بچا لیجئے ان کو جہنم کے عذاب سے. وقہم، یہ وہ عاطفہ ہے، اور ہم ساتھ ضمیر ہے، قاف کے ساتھ ہم ضمیر، اور قی صرف قاف کے نیچے کسرہ، قی یہ امر ہے، وقا یقی سے، وقا یقی سے. وقہم، اور آپ بچا لیجئے ان کو عذاب الجحیم، دوزخ کے عذاب سے. ربنا وسعت کل شیء رحمۃ وعلما فاغفر للذین تابوا واتبعوا سبیلک وقہم عذاب الجحیم، اے ہمارے پروردگار، آپ کی رحمت اور علم ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے، پس آپ مغفرت فرما دیجئے ان لوگوں کی جنہوں نے توبہ کر لی ہے. اور واتبعوا سبیلک، اور آپ کے راستے پر چل پڑے ہیں. وقہم عذاب الجحیم، اور بچا لیجئے انہیں دوزخ کے عذاب سے. تو مومنین کی کتنی فضیلت بھائی، کہ عرش جو اٹھائے ہوئے فرشتے ہیں، اور جو عرش کے گرد فرشتے موجود ہیں، وہ سب ان کی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہیں بھائی، مغفرت کے لیے. اور جو فرشتے عرش اٹھائے ہوئے ہیں، اور جو عرش کے گرد ہیں، روایات میں آتا ہے کہ عرش کے گرد 70,000 ملائکہ کی صفیں ہیں بھائی، جو طواف میں مصروف ہیں. عرش کے گرد کیا کر، عرش کے ارد گرد وہ طواف کرتے رہتے ہیں. 70,000 صفیں بھائی، صفوں کی بات ہو رہی ہے بھائی. اور یہ عرش کتنا بڑا کہتے ہیں، میں پہلے بھی بیان کر چکا بھائی کہ یہ پہلا آسمان یہاں سے کتنا دور ہے. تیز ترین چیز روشنی ہے. ہم دنیا کے گرد بہترین جہاز میں چکر لگائیں تو تقریباً دو دن یا 3 دن لگیں گے ہمیں پوری دنیا کے گرد ایک چکر لگانے میں، جبکہ روشنی ایک سیکنڈ میں تقریباً 12 چکر لگا سکتی ہے، اتنی رفتار ہے اس کی، ایک سیکنڈ میں 12 چکر. اور پھر یہ روشنی تیز ترین چیز ہے، اس کی رفتار سے کہتے ہیں اگر سفر کیا جائے تو قریب ستاروں تک پہنچنے میں بھی کئی سال لگ جاتے ہیں. یہ قطبی تارا جو ہے، اس کی روشنی ہمیں 50,000 سال میں پہنچتی ہے بھائی. تو یہ جو اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے، یہ وہ 50,000 سال پہلے جو روشنی چلی تھی اب پہنچی ہے، اور اب پہنچ رہی ہے. اس وقت اس ستارے کا کیا حال ہے ہمیں علم نہیں بھائی،
یہ 50,000 سال پہلے والی صورت ہم اس کی دیکھ رہے ہیں. اسی طرح بعض ستارے ایسے ہیں ان کی روشنی 1,00,000 سال میں پہنچتی ہے زمین تک, بعض ایسے ہیں ان کی روشنی 1,00,000,000 سال میں پہنچتی ہے زمین تک, بعض ستارے ایسے ہیں ان کی روشنی 1,00,000,000 سال میں پہنچتی ہے زمین تک. بھائی سمجھ میں آیا؟ تو سائنسدان جوں جوں آلات بنا رہے ہیں کائنات کے اور سربستہ گوشے ان کے سامنے کھل کر آ رہے ہیں, جس قدر بھی طاقتور دوربین بناتے ہیں دور اور دور مزید ستارے دکھائی دینے لگتے ہیں. ابھی اور یہ تمام ستارے پہلے آسمان سے نیچے ہیں. تو یہ ستارے جن کی روشنی کئی 1,00,000,000 سالوں میں پہنچتی ہے, تو جتنا پہلا آسمان پھر دور ہے, معلوم ہوا کئی 1,00,000,000 نوری سال سے بھی دور ہے پہلا آسمان, اور پھر اتنا ہی وہ موٹا ہے, اور پھر اس سے آگے دوسرا آسمان بھی اتنا ہی دور ہے, اور پھر وہ بھی اتنا ہی موٹا ہے جتنا دور ہے اس سے. اس طرح یہ 7 آسمان ہے, سب سے اوپر 7واں آسمان آیا, اس سے اوپر سدرت المنتہا ہے بھائی, اور پھر اس سے اوپر عرش ہے, کرسی ہے بھائی کرسی, اور پھر کرسی سے اوپر عرش ہے بھائی عرش, اور یہ سارا کچھ ملا کر عرش کے مقابلے میں اسی طرح ہے جیسے ایک بہت بڑے صحرا یا جنگل کے اندر ایک انگوٹھی یا ایک چھلا جس طرح معمولی سا ہوتا ہے, عرش کے سامنے ان کی یہ حیثیت ہے بھائی. اور اس عرش کے گرد میں نے بتلایا 70,000 ملائکہ کی صفیں ہر وقت طواف میں مصروف ہیں, جو بلند آواز سے تحلیل و تکبیر میں مصروف ہیں بھائی, تحلیل اور تکبیر میں مصروف ہیں. اور اس 70,000 ملائکہ کی صفیں جو طواف میں مصروف ہیں ان کے گرد پھر ان کے پیچھے پھر مزید 70,000 ملائکہ کی صفیں ہیں جو کھڑے ہوئے ہیں اپنے ہاتھ کندھوں پر رکھے ہوئے, اور وہ بھی اللہ کے ذکر میں مصروف ہیں تکبیر و تحلیل میں بھائی. 70,000 ملائکہ کی صفیں طواف میں, اور پھر 70,000 ان کے پیچھے اور صفیں ہیں, پھر ان کے پیچھے 1,00,000 ملائکہ کی صفیں ہیں جو ہاتھ باندھے ہوئے اللہ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں بھائی. اور یہ تمام فرشتے اور یہ جو عرش اٹھائے ہوئے ہیں یہ مومنین کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں, ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں بھائی. اندازہ لگائیے انسان کو اللہ نے کتنی فضیلت دی ہے, کتنی فضیلت بھائی. ان کی کثرت کا اندازہ اس سے لگائیے بھائی کہ بعض روایات میں آتا ہے کہ خشکی کے تمام کی ساری مخلوقات سمندر کی مخلوقات ان کے مقابلے میں 10 گنا زیادہ ہے. خشکی کے سارے مخلوقات کے مقابلے میں سمندر کی مخلوقات 10 گنا زیادہ, اور سمندر کی ساری مخلوقات کے مقابلے میں فضاؤں کی جو مخلوقات ہے وہ اس سے 10 گنا زیادہ. فضاؤں کی مخلوقات سمندر کی مخلوقات سے بھی, خشکی کی مخلوقات سے 10 گنا زیادہ سمندر کی مخلوقات, اور سمندر کی مخلوقات کے ساتھ خشکی کی مخلوقات کو ملا کر اس سے 10 گنا زیادہ ہے فضاؤں کی مخلوقات بھائی. اور فضاؤں کی مخلوقات اور باقی یہ جو سمندر اور خشکی کی ساری مخلوقات, ان ساروں کے مجموعے سے پہلے آسمان کے فرشتے 10 گنا زیادہ ہیں بھائی, اور پھر ان ساروں کا مجموعہ اس سے دوسرے آسمان کے فرشتے 10 گنا زیادہ ہیں, اور پھر ان ساروں کا مجموعہ تیسرے آسمان کے فرشتے ان سے 10 گنا زیادہ ہیں, اسی طرح چوتھے پانچویں چھٹے ساتویں آسمان کے وہ ان سب سے 10 گنا پھر زیادہ بھائی. اور پھر اس کے بعد جو عرش اٹھائے ہوئے فرشتے ہیں,
کہتے ہیں وہ ان ساری مخلوقات کے مجموعے سے 10 گنا زیادہ ہیں. اور پھر وہ فرشتے جو عرش کے گرد ہیں وہ ان ساروں کے مجموعے سے 10 گنا زیادہ ہیں بھائی. اور پھر یہ جو سارے فرشتے ہیں اور یہ ساروں کا مجموعہ جو ہے, ان تمام کے مجموعے کو اللہ کے جو لشکر ہیں بھائی, جن کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا, ان کے مقابلے میں ان کی کچھ بھی نسبت نہیں ہے بھائی. اللہ کے لشکروں کے مقابلے میں ان کی, ان تمام کے مجموعے کی بھی کوئی نسبت ہی نہیں ہے. باقیوں میں تو 10-10 کی نسبت بیان ہو گئی بھائی, ان میں تو, ان میں تو کوئی نسبت ہی نہیں ہے اللہ کے وہ لشکر جن کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا بھائی. تو یہ جو عرش کے گرد جتنے فرشتے ہیں یہ تمام مومنین کے لیے استغفار کرتے ہیں, ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں بھائی. تو کیا کہتے ہیں, ربنا وسعت کل شیء رحمۃ وعلما, اے ہمارے پروردگار آپ کی رحمت اور علم ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے. فاغفر للذین تابوا, بس آپ مغفرت فرما دیجئے ان لوگوں کی جنہوں نے توبہ کر لی ہے. واتبعوا سبیلک, اور آپ کے راستے پر چل پڑے ہیں. وقہم عذاب الجحیم, اور بچا لیجئے ان کو دوزخ کے عذاب سے. ربنا وادخلہم جنات عدن اللتی وعدتہم, اے ہمارے پروردگار اور ان کو داخل کر دیجئے جنات عدن, ہمیشہ رہنے کے باغات میں. اے ہمارے پروردگار ان کو داخل کر دیجئے ہمیشہ رہنے کے باغات میں. اللتی وعدتہم, وہ باغات جن کا آپ نے ان سے وعدہ کر رکھا ہے. ومن صلح من آبائہم, اور وہ جو صلاحیت رکھتے ہیں, من آبائہم ان کے ماں باپ میں سے, وازواجہم اور ان کی بیویوں میں سے, وذریاتہم اور ان کی اولاد میں سے, اے ہمارے پروردگار اور ان کو داخل کر دیجئے ہمیشہ رہنے کے ان باغات میں جن کا آپ نے ان سے وعدہ کر رکھا ہے. اور جو صلاحیت رکھتی ہیں یعنی جو قابل ہیں, جو لائق ہیں, جو قابل ہیں ان کے ماں باپ اور بیویوں اور اولاد میں سے, یعنی جو ان میں سے اس لائق ہیں, جو ان کی بیویوں ماں باپ اور اولاد میں سے جو مومن ہیں, ان کو بھی کیا کر دیجئے, اس جنت میں داخل کر دیجئے. تو من صلاح کا معنی کیا کیا میں نے, جو صلاحیت رکھتی ہیں یعنی جو اس قابل ہیں, جو اس لائق ہیں. بعضوں نے تو من صلاح کا معنی کیا نیک ہونے کے بھائی, جو نیک ہیں ان کے آبا, ان کے ماں باپ اور ان کی بیویوں اور ان کی اولاد میں سے, ان کو بھی کیا کر دیجئے ہمیشہ رہنے کے باغات میں داخل کر دیجئے بھائی. روایات میں آتا ہے کہ بعض نیک لوگوں کو اونچے درجات ملیں گے, تو جب جنت میں جائیں گے تو وہ کہیں گے کہ اللہ ہمارے ماں باپ کدھر ہیں, ہماری بیویاں کدھر ہیں, ہماری اولاد کدھر ہیں. تو پتہ چلے گا ان کے عمل تو ایسے نہیں کہ ان کو اتنا اونچا مقام دیا جائے, لیکن پھر اس شخص کی دعا پر ان کی بیوی بچوں اور والدین کو بھی وہی مقام دے دیا جائے گا, وہ اونچا اور اعلی مقام بھائی. تو دیکھو اللہ نے جنت بھی اپنے فضل سے دی, اور پھر اس کے بعد مزید فضل فرمائیں گے کہ وہ اس کے ماں باپ, بیویاں اور بچے, کہ وہ اپنے عمل کے اعتبار سے وہ اس مقام کے مستحق نہیں بنتے تھے, لیکن پھر بھی اللہ اس مومن شخص, اس نیک آدمی اور اس ولی کی وجہ سے اس کی اولاد, بیوی, بچوں اور ماں باپ کو بھی وہی اونچا مرتبہ نصیب فرما دیں گے. ربنا, اے ہمارے پروردگار, وادخلہم جنات عدن اللتی وعدتہم, داخل کر دیجئے ان کو ان ہمیشہ رہنے کے باغات میں جن کا آپ نے ان سے وعدہ کیا ہے. ومن صلح من آبائہم, اور وہ جو نیک ہیں ان کے ماں باپ میں سے, وازواجہم اور ان کی بیویوں میں سے, وذریاتہم اور ان کی اولاد میں سے,
انک انت العزیز الحکیم، بے شک آپ زبردست ہیں، حکمت والے ہیں. وقیہم السیئات، یہ پھر وہی قی امر آ گیا بھائی، و عاطفہ ہے، قی یہ امر ہے اور ہم ضمیر ساتھ ہے. وقیہم السیئات، اور بچا لیجئے ان کو تکالیف سے، بچا لیجئے ان کو تکالیف سے، برائیوں سے. ومن تق السیئات یومئذ فقد رحمته، اور وہ شخص جسے آپ بچا لیں تکالیف سے یومئذ اس دن، فقد رحمته، تو تحقیق آپ نے اس پر رحم کیا. جس شخص کو آپ اس دن یعنی قیامت کے دن تکالیف سے بچا لیں تو تحقیق آپ نے اس پر رحم فرما دیا. وقیہم السیئات، اور بچا لیجئے ان کو تکالیف سے. ومن تقص، جی سیئات کا معنی میں نے تکالیف کے کیے بھائی، سیئات کا کیا معنی کیا؟ تکالیف. اور وجہ آگے آ رہا ہے، ومن تقص سیئات یومئذ، اور جس کو آپ تکالیف سے بچا لیں اس دن، فقد رحمته، تو آپ نے تحقیق اس پر رحم کیا بھائی. یہ آگے جو سیئات ہیں اس سے پتا لگا کہ پچھلے سیئات کا معنی بھی برائی کے بجائے کیا کیا جائے؟ تکالیف کے کیا جائے بھائی. برے عمل نہیں، برے عمل نہیں، قیامت کے دن برے عمل تو نہیں کرے گا، اس دن تو بدلہ ملے گا، اور جو جس نے گناہ کیا ہوگا اسے سزا ہوگی. تو یہ تکلیف کا معنی کر لیں بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی؟ یا اس سیئات کا معنی برائیوں ہی کے کر لیں، پھر کیسے ترجمہ ہوگا؟ وقیہم السیئات، اور اے ہمارے پروردی، وقیہم السیئات، اور بچا لیجئے ان کو برائیوں سے، یعنی اس دنیا میں برے اعمال سے ان کو بچا لیجئے، نیک اعمال کی توفیق دے دیجئے. وقیہم السیئات، اور بچا لیجئے ان کو برائیوں سے. ومن تق السیئات، اور جس کو آپ بچا لیں برائیوں سے، یعنی برائیوں سے یہاں برائیوں کا بدلہ مراد ہے، اور جس کو آپ برائیوں کے بدلے سے بچا لیں یومئذ اس قیامت کے دن، فقد رحمته، تو تحقیق آپ نے اس پر رحم فرما دیا. وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، اور وہی ہے عظیم کامیابی. فوز کامیابی کو کہتے ہیں. وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، اور وہی ہے عظیم کامیابی، یعنی جسے جس پر آپ رحم فرما دیں تکالیف سے قیامت کے دن بچا لیں، تو وہی عظیم کامیابی ہے بھائی، اصل کامیابی تو وہی ہے. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يُنَادَوْنَ لَمَقْتُ اللَّهِ أَكْبَرُ، ان الذين كفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ينادون، ان کو پکارا جائے گا. ان الذين كفروا، نادا ينادی کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ پکارنے کے. تو ينادون مجھول آیا، پکارا جائے گا. ان الذين كفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ينادون، انہیں پکارا جائے گا. لمقت الله اکبر، مقت کہتے ہیں نفرت کو، بیزاری کو. مقت کسے کہتے ہیں؟ مقتن کا معنی ہے نفرت اور بیزاری. ان کو پکارا جائے گا. لمقت اللہ اکبر، البتہ اللہ کی نفرت بہت بڑی ہے. من مقتکم، تمہاری اپنی نفرت سے. انفسکم، اپنے نفسوں سے، جو تم اپنی نفسوں سے جو تمہیں نفرت ہے اس وقت، اللہ کی نفرت اس سے بہت زیادہ ہے، بہت بڑی ہے. اذ تدعون، جس وقت تم بلائے جاتے تھے، الی الایمان، ایمان کی طرف، فتکفرون، پس تم کفر کرتے تھے یا پس تم انکار کرتے تھے. بھئی جس وقت جہنمیوں کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا، تو اس وقت وہ اپنے نفسوں سے انتہا درجے کی نفرت کریں گے، اور انتہا درجے کی نفرت کہ اس نفس کی وجہ اس نے ہمیں اس تکلیف میں مبتلا کیا، اگر یہ دنیا میں ہمیں غلط راستے پر نہ چلاتا تو ہم اس وقت یہاں نہ ہوتے بھائی.
سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اپنے نفسوں سے انتہا درجے کی نفرت کریں گے اور اپنے ہی بدن کو کاٹیں گے بھائی وہ. تو اس وقت ان کو پکار کر کہا جائے گا, فرشتے اللہ کی طرف سے انہیں کہیں گے کہ جتنی اس وقت تمہیں اپنے نفسوں سے نفرت ہے, دنیا میں جب تم کو ایمان کی طرف بلایا جاتا تھا اور تم انکار کرتے تھے, اس وقت اللہ کو اس سے بھی زیادہ نفرت تھی تم سے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ان الذین کفروا, بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, ینادون, ان کو پکارا جائے گا, یعنی ان کو پکار کر کہا جائے گا, لمقت اللہ اکبر من مقتکم انفسکم. جی ترجمہ اس طرح کرنا بھائی, با محاورہ. ان الذین کفروا ینادون, بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, ینادون, ان کو پکار کر کہا جائے گا, لمقت اللہ اکبر من مقتکم انفسکم, کہ تمہیں اپنے نفسوں سے جو نفرت ہے اللہ کو اس سے زیادہ نفرت تھی, اذ تدعون الی الایمان, جس وقت تم کو بلایا جاتا تھا ایمان کی طرف, فتکفرون, پس تم انکار کرتے تھے. قالوا ربنا امتنا اثنتین واحییتنا اثنتین, وہ کہیں گے اے ہمارے پروردگار, امتنا اثنتین, آپ نے ہمیں موت دی دو مرتبہ, یعنی مردہ رکھا ہمیں دو مرتبہ, واحییتنا اثنتین, اور ہمیں زندہ کیا دو مرتبہ. اے ہمارے پروردگار, آپ نے ہمیں مردہ رکھا دو مرتبہ اور زندہ کیا دو مرتبہ. فاعترفنا بذنوبنا, پس ہم نے اعتراف کر لیا اپنے گناہوں کا. فہل الی خروج من سبیل, پس کیا ہے کوئی نکلنے کا کوئی راستہ, پس کیا نکلنے کی کوئی راہ ہے, کوئی نکلنے کا کوئی راستہ ہے یہاں سے؟ کیا ہمارے پروردگار آپ نے ہمیں دو مرتبہ مردہ رکھا اور دو مرتبہ زندہ کیا. دو مرتبہ مردہ بھائی, پہلی مرتبہ جب انسان مٹی یا نطفہ تھا, بے جان تھا, تو یہ بھی موت ہے بھائی. جب مٹی یا نطفہ تھا تو بے جان, یہ بھی موت ہے. اس کے بعد اللہ نے زندگی دی, اور پھر اس کے بعد موت آئی, یہ دوسری موت آئی, اور پھر اس کے بعد قیامت کے دن زندہ کیا, تو یہ دوسری زندگی ہے بھائی. تو وہ کہیں گے اے ہمارے پروردگار, آپ نے ہمیں دو مرتبہ مردہ رکھا اور دو مرتبہ زندہ کیا, ہم پس ہم نے اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیا, تو کیا یہاں سے, تو کیا کوئی نکلنے کی کوئی نکلنے کا کوئی راستہ ہے یہاں سے, نکلنے کی اللہ کو نکلنے کا کوئی راستہ ہے کہ آپ ہمیں پھر دنیا میں بھیج دیں تاکہ ہم نیک عمل کر لیں. ذالکم ذالکم بانہ اذا دعی اللہ وحدہ کفرتم. ذالکم یہ جو ہے, یعنی یہ جو تمہاری حالت ہے, کس کی طرف اشارہ ہے؟ ان کی اس حالت کی طرف, ان کے اس حال کی طرف اشارہ ہے. یہ جو تمہاری حالت ہے, بانہ, یہ باسببیہ ہے. ذالکم بسبب انہ, یہ جو تمہاری حالت ہے اس سبب سے ہے, اس وجہ سے ہے. انہ, یہ ہاں ضمیر شان ہے بھائی, ضمیر شان, وہ ضمیر کے آگے آنے والا جملہ اس کی تفسیر کرتا ہے. ضمیر شان اور ضمیر قصہ بھائی, مذکر ہو تو ضمیر شان کہتے ہیں, شان کا معنی حال, حال, اور اگر یہی ضمیر مؤنث کی ہو تو اسے کیا کہتے ہیں, ضمیر قصہ, اور آگے آنے والا جملہ اسی ضمیر کی تفسیر بیان کرتا ہے. یعنی اذا دعی اللہ وحدہ کفرتم, یہ آگے کیا ہے, اسی ضمیر شان کی تفسیر ہے, اس سے یہی مراد ہے بھائی. ذالکم یہ جو ہے, یہ جو تمہاری حالت ہے, بان, یہ اس وجہ سے ہے, بانہ اذا دعی اللہ وحدہ, کہ جب
اذا دعی اللہ وحدہ جب بلا پکارا جاتا اللہ اکیلے اللہ کو کفار تم تو تم کفر کا انکار کرتے تھے. یہ تمہاری حالت جو ہے بانہ اس وجہ سے ہے کہ اذا دعی اللہ وحدہ کہ جب اکیلے اللہ کو پکارا جاتا تھا کفر تم تو تم انکار کرتے تھے. وَإِن يُشْرَكْ بِهِ اور اگر اس اللہ کے ساتھ شرک کیا جاتا تھا شریک بنایا جاتا تھا تُؤْمِنُ تو تم اس کو مان لیتے تھے. تمہاری یہ حالت اس لیے ہے کہ جب اکیلے اللہ کو پکارا جاتا تھا تو تم انکار کرتے تھے. وَإِن يُشْرَكْ بِهِ تُؤْمِنُ اور اگر اس کے ساتھ شرک کیا جاتا اس کے ساتھ شریک بنایا جاتا تھا تُؤْمِنُ تو تم مان لیتے تھے. فَالْحُكْمُ لِلَّهِ الْعَلِيِّ الْكَبِيرِ پس حکم جو ہے فیصلہ جو ہے فیصلہ یہ اللہ ہی کیا ہے یا یوں کہو فَالْحُكْمُ لِلَّهِ حکم اللہ ہی کے لیے ہے. الْعَلِيِّ الْكَبِيرِ العلی جو بلند ہے الکبیر جو بڑا ہے. بس حکم اللہ ہی کے لیے ہے العلی جو عالی شان ہے الکبیر جو بڑا ہے. هو الذی یریکم آیاتہ وہی وہ ذات ہے یریکم آیاتہ جو دکھاتی ہے تمہیں اپنی نشانیاں ارا یوری کے معنی دکھانے کے جو دکھاتی ہے تمہیں اپنی نشانیاں وینزل لکم من السماء رزقا اور اتارتی ہے تمہارے لیے آسمان سے رزق کو وہی ذات ہے جو تمہیں اپنی نشانیاں دکھلاتی ہے اور تمہارے لیے آسمان سے رزق اتارتی ہے. مراد ہے بارش بھائی جو سبب رزق ہے جو سبب رزق ہے بھائی اور اتارتی ہے تمہارے لیے آسمان سے رزق کو. وما يتذكر الا من ينيب اور نصیحت قبول نہیں کرتے تذکرہ کے معنی نصیحت قبول کرنا. وما يتذكر اور نصیحت قبول نہیں کرتے الا من ينيب اناب ينيب کے معنی ہوتے ہیں رجوع کرنا مگر وہ جو رجوع کرتے ہیں یعنی جن کا رجوع کا ارادہ ہوتا ہے. نصیحت قبول نہیں کرتے مگر وہی جو جن کا رجوع کرنے اللہ کی طرف رجوع کرنے کا ارادہ ہوتا ہے. تو یہ تو ما اور الا کے ساتھ تھا ترجمہ بھائی کہ نصیحت قبول نہیں کرتے مگر وہ جو اللہ کی طرف رجوع کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. با محاورہ کیسا کیسے ترجمہ ہوگا؟ ہاں نصیحت وہی قبول کرتے ہیں جو اللہ کی طرف رجوع کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. فَادْعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ پس تم پکارو اللہ کو خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے دین کو. دین کیا معنی بھائی؟ عبادت کو بندگی کو. فَادْعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ پس پکارو تم اللہ کو خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے دین کو یعنی عبادت کو یا کیا ترجمہ کر لیں بندگی کو یا خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے پکار کو جو بھی ترجمہ آپ کر لیں بھائی. فادعوا اللہ مخلصین له الدین پس پکارو تم اللہ کو خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے دین یعنی عبادت کو یا کیا ترجمہ کر لیں اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے بندگی کو یا خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے پکار کو یا خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے اعتقاد کو. اعتقاد کو. ولو کرہ الکافرون اگرچہ کافروں کو ناپسند ہو اگرچہ کافروں کو ناپسند ہو ناگوار ہو. فادعوا اللہ مخلصین له الدین ولو کرہ الکافرون بس پکارو تم اللہ کو خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے عبادت کو اگرچہ کافروں کو ناپسند ہو. رفیع الدرجات ہوا رفیع الدرجات ہوا مبتدا محذوف ہے. رفیع الدرجات وہ اونچے درجوں والا ہے ذو العرش عرش والا ہے عرش کا مالک ہے. رفیع الدرجات اونچے درجوں والا ہے. تو بعضوں نے اس کے لازمی کے ترجمہ کیا بھائی وہ اللہ اونچے درجوں والا ہے. بعضوں نے متعدی ترجمہ کیا درجے اونچے کرنے والا ہے یعنی مومنین کے
یعنی کس کے؟ مومنین کے. تو دونوں ترجمے آپ کر سکتے ہیں. لازمی ترجمہ کیا ہوگا؟ رفیع الدرجات, کہ اللہ بلند درجات والے ہیں. اور متعدی ترجمہ کہ اللہ درجات بلند کرنے والے ہیں, یعنی مومنین کے درجات کو اللہ بلند کرنے والے ہیں. تو اگر اس کا لازمی ترجمہ کیا جائے تو رفیع, یہ صفت مشبہ ہے بھائی, اس صورت میں یہ کیا ہوگی؟ صفت مشبہ ہوگی. اور اگر اس کا متعدی ترجمہ کیا جائے یعنی بلند کرنے والا, تو اس صورت میں یاد رکھیے یہ مبالغے کا صیغہ ہے اس میں فاعل سے, مبالغے کا صیغہ ہے اس میں فاعل سے, یعنی یہ رفیع مبالغے کا صیغہ ہے رافع سے, رافع, جیسے رحیم مبالغے کا صیغہ ہے راحم سے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اگر یہ صفت مشبہ ہو تو اس کا معنی ہوگا رفیع الدرجات کا, بلند درجات والا ہے. اور اگر یہ مبالغے کا صیغہ ہو تو معنی ہوگا کہ وہ اللہ درجات کو, وہ اللہ درجات کو بلند کرنے والے ہیں. رفیع الدرجات ذو العرش, وہ اونچے درجوں والا ہے, عرش کا مالک ہے. یلقی الروح من امره, القا یلقی کے معنی ہوتے ہیں ڈالنے کے. اور روح, روح سے مراد ہے وحی بھائی, روح سے کیا مراد ہے؟ وحی مراد ہے بھائی. یلقی الروح, وہ ڈالتا ہے وحی کو, یعنی نازل کرتا ہے وحی کو. یلقی الروح, وہ وحی نازل کرتا ہے. من امره, اپنے حکم سے. علی من یشاء, جس پر وہ چاہے. من عباده, اپنے بندوں میں سے. لینذر, تاکہ وہ ڈرائے, تاکہ وہ ڈرائے. یوم الطلاق, ملاقات کے دن سے. طلاق بھائی وہی باب تفاعل ہے لقی یلقا سے, سمجھ میں آیا بھائی؟ لقی یلقا سے باب تفاعل ہے بھائی. تاکہ وہ ڈرائے, یوم الطلاق ملاقات کے دن سے بھائی, ملاقات کے دن سے تاکہ وہ ڈرائے بھائی. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ لینذر, تاکہ وہ ڈرائے. یہ ہوا ضمیر کس کو راجع؟ یا تو یہ ذات باری تعالی کو راجع بھائی, تاکہ وہ اللہ ڈرائے بھائی کس سے؟ ملاقات کے دن سے. یا لینذر کی ہوا ضمیر وہ صاحب وحی کو راجع ہے جس پر وحی نازل کی گئی, تاکہ وہ ڈرائے ملاقات کے دن سے بھائی. اور ملاقات کا دن کہا قیامت کو بھائی, اس لیے کیونکہ اس میں سب اولین و آخرین سارے جمع ہوں گے بھائی قیامت کے دن اللہ کے دربار میں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اس یہ زمین ختم کر دی جائے گی اور حشر کی زمین قائم ہوگی جو بالکل ہموار اور بہت اس زمین کے مقابلے میں بہت بڑی ہوگی, اور جس میں تمام یہ انسان پھر جمع ہوں گے عرب ہا کی تعداد میں بھائی, اور پھر حساب کتاب ہوگا. رفیع الدرجات ذو العرش, وہ اونچے درجوں والا ہے, عرش کا مالک ہے. یلقی الروح من امره, وہ نازل کرتا ہے وحی کو اپنے حکم سے. علی من یشاء من عباده, جس پر وہ چاہے اپنے بندوں میں سے. لینذر, تاکہ وہ ڈرائے. یوم الطلاق, ملاقات کے دن سے. یوم هم بارزون, جس دن کے وہ ظاہر ہوں گے. بارزا کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ بارز, ظاہر بھائی, ظاہر, جس دن وہ ظاہر ہوں گے, یعنی سب وہاں جس سب حاضر ہوں گے قبروں سے, یا یوں کہ قبروں سے اٹھائے جائیں گے, ظاہر کیے جائیں گے بھائی. یومہم بارزون, جس دن کے وہ سب حاضر ہوں گے, جس دن وہ سب ظاہر ہوں گے. لا یخفا علی اللہ منہم شیئن, پوشیدہ نہیں ہوگی اللہ پر ان میں سے کوئی چیز, ان کی کوئی چیز اللہ پر پوشیدہ نہیں ہوگی. لمن الملک اليوم, کس کے لیے ہے بادشاہی آج کے دن؟ للہ الواحد القہار,
اس ایک اللہ کے لیے جو غالب ہے، اس ایک اللہ کے لیے جو غالب ہے۔ تو قیامت کے دن اللہ پھر فرمائیں گے بھائی، تمام اولین و آخرین جمع ہو جائیں گے، اور پھر اس وقت اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا، لمن الملک اليوم، کس کے لیے ہے بادشاہی آج کے دن۔ دنیا کے اندر تو اور بھی مجازی بادشاہ اور حکمران ہیں، لیکن اس وقت وہاں صرف اللہ ہی کی بادشاہی ہوگی ہر اعتبار سے بھائی، ظاہری اعتبار سے بھی کوئی اور بادشاہ نہیں ہوگا۔ تو اللہ فرمائیں گے لمن الملک اليوم، کس کے لیے ہے بادشاہی آج کے دن، تو اللہ ہی فرمائیں گے اور اللہ ہی جواب دیں گے بھائی، یا تو اللہ ہی فرمائیں گے اور اللہ ہی جواب دیں گے، یا اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا، ایک فرشتے کہیں گے اور ساری مخلوقات کیا کریں گی، جواب دیں گی کہ للہ الواحد القہار، الیوم تجزا کل نفس بما کسبت، آج کے دن بدلہ دیا جائے گا ہر نفس کو، بما کسبت، وہ جو اس نے کمایا، آج کے دن بدلہ دیا جائے گا ہر نفس کو جو کچھ اس نے کمایا، لا ظلم الیوم، آج کے دن کوئی ظلم نہیں ہوگا، لا ظلم، لائے نفی جنس آیا بھائی، آج کے دن کوئی ظلم نہیں ہوگا، ان اللہ سریع الحساب، بے شک اللہ بہت جلد حساب لینے والا ہے، بہت تیزی سے حساب لینے والا ہے، ان اللہ سریع الحساب، بے شک اللہ بہت جلد حساب لینے والا ہے۔ جی تو روایات میں آتا ہے کہ دنیاوی، دیکھیے اتنے لوگ ہوں گے، اتنے لوگ، اور عرب ہا لوگ بھائی، اولین و آخرین سب جمع ہوں گے، اور اس دنیا کا جو دن ہے اس کے نصف کے اندر ہی سب کا حساب اللہ فرما لیں گے بھائی، اس دنیا کا جو آج کے آپ کے دن ہیں اس کے نصف ہی میں کیا کریں گے، اللہ حساب فرما لیں گے بھائی، ان اللہ سریع الحساب، بے شک اللہ بہت جلدی حساب لینے والے ہیں، وانذرہم یوم العازفہ، اور ڈرائیے ان کو، خبردار کیجیے ان کو، یوم العازفتی، عازفہ قریب ہونے والا بھائی، قریب والا، یوم العازفہ قریب آنے والا دن، یعنی قیامت مراد ہے، وانذرہم یوم العازفتی، اور ڈرائیے ان کو قریب آنے والے دن سے، اذ القلوب لدى الحناجر، جس وقت دل جو ہیں وہ حلق کے پاس ہوں گے، یعنی حلق تک پہنچ رہے ہوں گے، حناجر، یہ پہلے بھی لفظ گزر چکا ہے، یہ حنجرتن کی جمع ہے، اور حلق کے نچلے حصے کو کہتے ہیں، آخری حصے کو بھائی، اذ القلوب لدى الحناجر، جس وقت دل حلق کے پاس ہوں گے، کاظمین، کظمہ کے معنی ہوتے ہیں غم، اور غم یعنی دل میں غم بھرا ہوا ہو اور زبان پر خاموشی ہو بھائی، زبان سے کچھ نہ کہے لیکن دل کیا ہو، غم سے یا غصے سے بھرا ہوا ہو، یعنی وہ جو غم اور غصے کی کیفیت میں انسان گھٹ رہا ہوتا ہے، زبان سے کچھ نہیں کہہ سکتا، اس کو کیا کہتے ہیں، وہ اس حالت میں اس کو کاظم کہیں گے بھائی۔ سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کاظمین یعنی یہاں کیا ترجمہ کر لیں، غم سے بھرے ہوئے ہوں گے یا گھٹ رہے ہوں گے، اذ القلوب لدى الحناجر، جس وقت دل حلق تک پہنچے ہوئے ہوں گے، کاظمین، اس حال میں کہ گھٹ رہے ہوں گے یا اس حال میں کہ غم سے بھرے ہوئے ہوں گے، مال الظالمین من حمیم ولا شفیع یطاع، نہیں ہوگا ظالموں کے لیے کوئی دوست، حمیم کہتے ہیں گہرے دوست کو بھائی، مال الظالمین من حمیم، نہیں ہوگا ظالموں کے لیے کوئی دوست، ولا شفیع، اور نہ کوئی ایسا سفارش کرنے والا، یطاع، جس کی اطاعت کی جائے، یعنی جس کی بات مانی جائے، جس کی
شفیع نکرا ہے اور نکرا کے بعد یطاع فعل آیا تو یہ اس کی صفت بنے گا, اور نہ کوئی ایسا سفارشی ہوگا یطاع جس کی بات مانی جائے. مال الظالمین من حمیم ولا شفیع یطاع, نہ تو ظالموں کے لیے کوئی دوست ہوگا اور نہ کوئی ایسا سفارشی جس کی بات مانی جائے. وہاں تو سفارش صرف وہی کر سکے گا جس کو اللہ کی طرف سے اجازت ہوگی, اور صرف اسی کی سفارش کر سکے گا جس کے بارے میں اجازت ہوگی. یعلم خائنۃ الاعین, وہ جانتا ہے آنکھوں کی خیانت کو. اعین, عین کی جمع آنکھ کو کہتے ہیں. یعلم خائنۃ الاعین, وہ اللہ آنکھوں کی خیانت کو جانتا ہے. وما تخفی الصدور, صدور جمع ہے صدر کی, سینے کو کہتے ہیں. وما تخفی الصدور, اور وہ جو سینے چھپاتے ہیں. وہ جانتا ہے آنکھوں کی خیانت کو بھی اور وہ جو سینے چھپاتے ہیں, جن باتوں کو ان کو بھی جانتا ہے. کسی نے اگر چوری چھپے بدنظری بھی کی تو وہ بھی اللہ جانتا ہے, اور جو سینوں میں کوئی خیال وغیرہ جو بھی آیا وہ بھی اللہ جانتا ہے. بھائی یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور, وہ جانتا ہے آنکھوں کی خیانت کو اور وہ جو سینے چھپاتے ہیں. واللہ یقضی بالحق, اور اللہ فیصلہ فرما دیں گے حق کے ساتھ. یا یوں ترجمہ کر لیں, واللہ یقضی بالحق, اور اللہ فیصلہ فرما دیں گے ٹھیک ٹھیک. والذین یدعون من دونہ, اور وہ جن کو یہ لوگ پکارتے ہیں, من دونی ہی اس اللہ کو چھوڑ کر, وہ معبودان باطلا جن کو یہ لوگ پکارتے ہیں. الذین سے کیا مراد ہوئے, وہ معبودان باطلا. والذین یدعون, اور یدعون کے اندر یہ واو ضمیر, یہ واو ضمیر جمع مذکر غائب کی, یہ راجع ہے کفار مکہ کو. والذین یدعون, اور وہ معبودان باطلہ جن کو یہ پکارتے ہیں یعنی جن کی یہ عبادت کرتے ہیں, من دونی ہی اس اللہ کے علاوہ, اس اللہ کو چھوڑ کر. لا یقضون بشیئن, وہ کسی بھی چیز کا فیصلہ نہیں کر سکتے. یہ لوگ جن کو پکارتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر, وہ کسی بھی چیز کا فیصلہ نہیں کر سکتے, تو پھر یہ کس طرح ان کو اپنا معبود بناتے ہیں, جبکہ اللہ وہ تو ہر چیز کا فیصلہ کرنے والے ہیں. بھائی والذین یدعون من دونہ لا یقضون بشیء, اور وہ جن کو یہ پکارتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر, وہ کچھ بھی فیصلہ نہیں کر سکتے. ان اللہ هو السمیع البصیر, بے شک اللہ وہ سب کچھ سننے والے, سب کچھ دیکھنے والے ہیں. چلیے بس, بہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.